हैं डॉक्टर यास्मीन राशिद, जो कि अपनी अपनी जमातों का पर्सपेक्टिव हमारे सामने रखेंगे। अलामा साहब, प्रोग्राम आपसे शुरू करते हैं। मुझे बताइएगा, ये जो घिनौनी कार्रवाई हुई है फिरका वाराना दहशतगर्दी को फैलाने की, इसके अफरोल कर लिया है तरफ से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने इंतहाई सुलगते हुए और इंतहाई हसास मौजू के ऊपर अब ये प्रोग्राम रखा है। देखिए, हमें किसी भी इस तरह के वाक़े के हवाले से उसके पस मंज़र को देखना चाहिए कि जो लोग इस तरह के हादसात और वाक़यात का बायस बनते हैं, उनके पेश नज़र हदफ क्या होता है। कल का दिन एक ऐसा दिन था जिस पर आलम इस्लाम का इत्तफाक था, इत्तेहाद था। पूरा आलम इस्लाम गम में और सोगवारी में मसरूफ था, आज़ादारी में मसरूफ था। एक अरसे से शिद्दत पसंद कर रहे हैं कि फिरकावाराना फसादात को जन्म दिया जाए और लोगों को एक दूसरे के खिलाफ सब आरा किया जाए। लेकिन बहरहाल दहशतगर्दी तो हुई, लेकिन माशरे के अंदर ऐसी फजा पैदा नहीं हो पाई जिससे शिया, सुन्नी, बरेलवी, देवबंदी, मुख्तलिफ मसालिक के लोग एक दूसरे के मुकाबले में खड़े हो जाए। एक अरसे से ये जंग भी आपके सामने है, जारी है। अब कुछ अरसे पहले जब हकीमुल्लाह महसूद को मारा गया, तो उसके बाद ऐलान कर दिया गया कि इस दफा हम मुहर्रम में जो है इसका बदला लेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। इसका मतलब ये है कि बहरहाल गवर्नमेंट को भी ये एहसास मुहर्रम में कुछ न कुछ इस तरह की कोशिशें होंगी। हमें अफसोस से ये देखना पड़ता है कि शिद्दत पसंदों ने धमाके करने में तो वो नाकाम हो गए, खुदकुश हमलों में तो वो नाकाम हुए, लेकिन उनकी तरबियत गाहों में जो लोग तरबियत पाते हैं और शिद्दत उनके मिजाज में आ जाता है, ऐसे लोगों को खुला ग्राउंड जरूर दिया गया। ये सिर्फ पिंडी का वाकया नहीं था, बल्कि शेखुपुरा में इस तरह के वाकयात हुए, गुजरांवाला में हुए, लाहौर में हुए, जंग में हुए। अलामा साहब, कथा कलामी के लिए माजरत, ये बताइएगा खुला ग्राउंड किसकी तरफ से, वो वैक्यूम जिसकी तरफ आप निशानदही करें? मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत को, रियासत को जब ये मालूम है कि कुछ अनासर ऐसे हैं जो माशरे के अंदर अफरा तफरी और नफरत फैलाना चाहते हैं, तो ये रियासत की जिम्मेदारी बनती है ना कि ऐसे अनासर को रोकें। एक दूसरा, उलमाए कराम में भी अगर कोई काली भेड़ें घुस आती हैं और वो उलमा के रूप में अवाम को शैतान और इब्लीस की दावत देने लगते हैं, तो वहां पर भी रियासत के इदारे मौजूद हैं इस तरह की कार्रवाइयों को रोकने के लिए। उनकी जिम्मेदारी बनती है कि इस तरह के मामलात में, खुसूसन मुहर्रम में और खुसूसन आशुरा के मौके इंतहाई मुतासिर होता है, ऐसे मौके पर इंतहाई हसासियत का मुजाहरा करते हुए ऐसे अनासर की हौसला शिकनी की जाए, उनको रोका जाए। मेरा इशारा इसलिए गवर्नमेंट की तरफ और गवर्नमेंट के उन इदारों की तरफ है जिनकी जिम्मेदारी बनती थी कि वो इस तरह की कार्रवाइयों को रोकें। अब कल जैसे आपको मालूम है, जुम्मे का दिन भी था और आशूर का दिन भी था। पिंडी एक पुरअमन शहर है और राजा बाजार में ये जो इलाका जहां पर ये वाकया हुआ है, ये पहले से भी यानी 40-50 सालों से ये बदनाम जगह है जहां पर हमेशा कोई ना कोई तसादुम होता रहा है। गुज़श्ता तकरीबन 14-15 सालों से कोई ऐसा नहीं हुआ था आराम। तो इसलिए हमें यह तवक्को थी कि हुकूमत ऐसे तमाम मराकज़ जहां पर शरपसंदी होती है, ऐसे मराकज़ को कंट्रोल करे और किसी को वहां पर न बैठने दे, न घुसने दे, न कोई इस तरह की मशकूक हरकत करने दे। आप नहीं समझते कि दहशतगर्दी का नासूर जो बोतल से निकल आया, इसने न सिर्फ हुकूमत को, रियासत को, अवाम को सैक कर दिया, और शायद हुकूमत भी इस हद तक फंसी हुई है कि वो भी इतना स्पिक एंड स्पैन नहीं कर सकती थी, इसको नीटी ग्रिटीज के अंदर नहीं पड़ सकती थी? नहीं, मैं ये समझता हूँ, देखें, जो शरपसंद है ना, वो मुट्ठी भर लोग हैं, वो अवाम नहीं है। तमाम मसालिक के पसंद होते हैं, देवबंदियों के अंदर भी होंगे, शियों के अंदर भी होंगे, बाकियों के अंदर भी होंगे, लेकिन जो लोग शरपसंदी करते हैं उनको तो गवर्नमेंट पहचानती है, उनकी तादाद ही कितनी है। जो लोग नफरत फैलाते हैं उनकी तादाद ही कितनी है, उनको कंट्रोल करना कोई बड़ा मसला नहीं था। लेकिन कल जो कुछ हुआ उसने साबित किया कि जो पिंडी की इंतजामिया थी उसने भी, और बहावलनगर और चिश्तिया की इंतजामिया ने भी इंतहाई नाअहली का सबूत दिया, लोगों को खुली छुट्टी दे दी कि वो जो चाहे करें। इसलिए कल के वाकये में आपने देखा होगा कि टीवी चैनल्स ने, मुख्तलिफ टीवी चैनल्स ने 3:15 बजे जो फुटेजेस दिखा में
کس کے حوالے سے فائرنگ کی گئی اور کس طرح سے ان پر پتھر برسائے گئے اور اس کے بعد کی جو صورتحال بنی، یعنی میں یہ سمجھتا ہوں کہ شر پسندوں کو باقاعدہ اجازت ملی کہ وہ دکانوں کو آگ لگاتے پھریں، گولیاں چلاتے پھریں، پتھر برساتے پھریں اور علامہ صاحب قطع کلامی کے لیے معذرت، مجھے مختصراً بتائیے گا کہ اس اجازت دینے کا بنیادی مقصد کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، میں یہی عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ گورنمنٹ نے اس معاملے میں تغافل سے کام لیا، تساہل سے کام لیا، سستی سے کام لیا، ول نہیں تھی۔ اس کی وجہ سے 3:15 بجے جو واقعہ شروع ہوا جاری رہا، 1:30 بجے کرفیو کا اعلان کیا گیا، لیکن اس وقت تک مسجد بھی جل چکی تھی، 5 امام بارگاہیں بھی جلائی جا چکی تھیں اور بہت ساری قیمتی جانیں بھی ضائع ہو چکی تھیں اور پوری قوم کو ایک منفی میسج چلا گیا تھا۔ لہذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ جن لوگوں نے مسجد کو جلایا، جن لوگوں نے مدرسے کو جلایا، جن لوگوں نے 5 امام بارگاہوں کو نشانہ بنایا اور جلا دیا، ان لوگوں کو روکا کیوں نہیں گیا پہلے ہی مرحلے میں، جبکہ آپ کے پاس فورس موجود تھی، جبکہ آپ کے پاس پولیس موجود تھی؟ آپ کی طرف آتا ہوں، بہت بڑا سوالیہ نشان آپ نے چھوڑا ہے ریاست کے لیے، اسٹیٹ کے اوپر کہ اسٹیٹ کہاں پہ۔ میں اس سے پہلے کہ عامر صاحب آپ کی طرف آؤں، علامہ صاحب مجھے بتائیے گا یہ اس دہشت گردی کا، یہ تو میرے ساتھ جو بیٹھے ہیں عامر صاحب، ان کے دور میں بھی اس کو خوب پانی دیا گیا، اس پودے کو، اس درخت کو، دہشت گردی کے، جو کہ اب اتنا بڑا تناور درخت بن گیا کہ کاٹا بھی نہیں جا رہا۔ اس میں کوئی شک نہیں، ضیاء الحق کے دور سے لے کر اب تک جتنی حکومتیں آئیں، ان حکومتوں نے بھی اور ریاستی اداروں نے بھی مل کر دہشت گردی کے اس پودے کو تناور درخت بنانے میں اپنا اپنا حصہ ادا کیا ہے اور اپنا اپنا حصہ ڈالا ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ یہ وہی لوگ ہیں جن کو جہاد افغانستان میں مجاہد بنا کر پیش کیا گیا اور ان کے ذریعے سے ڈالر کمائے گئے، اور جب ہوا تو اس کے نام پر ان کو استعمال کیا گیا، اور آج یہ طالبان اور شدت پسند اور لشکر اور اس طرح کے مختلف ناموں سے معاشرے کے اندر موجود ہیں اور ناسور کی حیثیت سے اس معاشرے کو امن اور ان کا بھائی چارہ چھین رہے ہیں اور تباہ و برباد کر رہے ہیں۔ اس حوالے سے حکومتیں پوری طرح سے ذمہ دار ہیں، وہ ادارے جنہوں نے اس طرح کے لوگوں کو چھاونیاں بنا کے دیں، ایسے تربیتی مراکز بنا کے دیے، وہ سب کے سب ذمہ دار ہیں، اس میں دوسری کوئی رائے نہیں ہے۔ لیکن آج ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا ملک داؤ پہ لگ چکا ہے۔ اب اگر ہم دوبارہ اسی طرف جانے لگے، یہ ہے کہ برباد آ رہے ہیں۔ اب کم از کم ہمیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے، ہمارے اداروں کو بھی اور ہماری ریاست کو بھی۔ اب کم از کم ان چیزوں کی دوبارہ تکرار نہیں ہونی چاہیے جس نے ہمیں اس نہج پر پہنچایا ہے۔ آج جو واقعات جنم لے رہے ہیں، آپ یہ دیکھیے، یہ وہی بازار ہے جہاں پر شیعہ سنی بریلوی دیوبندی سب کٹے رہتے ہیں، ان کی رشتہ داریاں ہیں، ان کی دکانیں کٹی ہیں، ان کے گھر کٹے ہیں۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ راتوں رات ایک دفعہ آپ اس طرح کی اشتعال انگیزی کریں؟ لاؤڈ سپیکر پر جو پابندی ہے، ایمپلیفائر ایکٹ کو جب پامال کیا جاتا ہے، آپ اس پر ایکشن نہ لیں، اور دے دیں کہ جس طرح سے وہ چاہے اس طرح کی زبان میں جا کر لوگوں کے جذبات سے کھیلے، لوگوں کو مشتعل کرے اور ان کو شہر میں گلیوں میں اس طرح سے منتشر کر دے کہ وہ جہاں پر بھی کوئی عیدگاہ نظر آئے، کوئی مسجد نظر آئے، کوئی امام بارگاہ نظر آئے، اس کو چلانے کی کوشش۔ میں دوبارہ آپ کی طرف آتا جی علامہ صاحب، پیپلز پارٹی سے بات کرو تو وہ اپنے کپڑے کو، سوٹ بوٹ کو جھاڑ لیتی ہیں، مسلم لیگ نون سے بات کرو، اے این پی سے بات کرو، کوئی بھی اپنے پروں پہ پانی نہیں پڑنے دیتا۔ حقیقی مسئلہ، حقیقی ذمہ دار، حقیقی کلپریٹ کون ہے پھر قوم کا؟ دیکھیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا سسٹم ہے، اس لیے کہ ہمارے سسٹم میں اتنا کرپشن آ چکا ہے کہ کوئی ادارہ کرپشن سے نہیں رہا۔ بڑے سے بڑے مجرم جب پکڑے جاتے ہیں تو بہت ہی کم عرصے میں وہ باعزت طور پر بری ہو جاتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ پولیس کے اندر پیسہ دے کر آپ پوری تفتیش کا رخ بدل سکتے ہیں اور مظلوم کو ظالم اور ظالم کو مظلوم بنا سکتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ وکیل کی جگہ خود جج بکتا ہے اور پیسے دے کر آپ فیصلے ایسے کروا لیتے ہیں کہ 200 افراد کو قتل کرنے والے لوگ، اس وقت بھی آپ دیکھیے گا نا، آپ کو جنوبی پنجاب میں ایسے بہت سارے نام ملیں گے جو پاکستان کی ڈرامی پروٹوکول کے ساتھ، اور وہ بھی سرکاری پروٹوکول کے ساتھ، دہشت گردی میں مصروف ہیں۔
جہاں پر اتنا سسٹم کرپٹ ہو چکا ہو کہ مظلوم کی شناخت مظلوم کی حیثیت سے نہ ہو اور ظالم کو کوئی ظالم کہنے کی ضرورت نہ کرے، تو پھر آپ اس سسٹم سے کیا توقع رکھتے ہیں کہ وہاں پر عدل اور انصاف کیسے ہوگا؟ علامہ صاحب، مورد الزام کس کو ٹھہرایا جائے، سوال کس سے کیا جائے، پوچھا کس سے جائے، درخواست کس کے آگے دی جائے؟ ریاست، میں سمجھتا ہوں ریاست کے وہ ادارے ذمہ دار ہیں جن کا کام لوگوں کو انصاف مہیا کرنا ہے، چاہے کسی بھی پولیس ذمہ دار ہیں، عدلیہ ہماری ذمہ دار ہے، حکومت ہماری ذمہ دار ہے، وہ تمام ادارے جن کا کام معاشرے کے اندر امن قائم رکھنا ہے، فساد کو روکنا ہے، دہشت گردی کو روکنا ہے، فتنہ پرستوں کو روکنا ہے، اگر وہی ادارے اپنی یہ ذمہ داری نہ نبھائیں اور ان کو کھلی چھٹی دے دیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں معاشرے میں امن کا پودا اگے گا یا دہشت گردی کو فروغ ملے گا؟